نام مفسرین بتائے ہیں, امام قرطبی فرماتے ہیں سورت کے 12 نام آپ نے نقل فرمائے ہیں, المالوسی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی سورت کے 22 نام نقل فرمائے ہیں, اور امام جلالی سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی سورت فاتحہ کے 25 نام نقل فرمائے ہیں. سب سے پہلے جس ہم فاتحہ کہتے ہیں, تفصیل میں آگے گفتگو کروں گا, اس اعتبار سے چونکہ اس کی فاتحہ سے قرآن کا بھی آغاز ہوتا ہے, ذالک کتاب قرآن کو کتاب بھی کہا گیا اس کا بھی آغاز ہوتا ہے, تو کہتے ہیں فاتحہ کی کتاب بھی اس کا ایک نام ہے, فاتحہ کی قرآن بھی اس کا ایک نام ہے. ام الکتاب, ام القرآن, اللہ کی عزت نے سورہ فاتحہ کو فاتحہ میں قرآن کے تمام علوم کے جامع سورت کو بنایا ہے, تمام مضامین اس کے اندر شامل ہیں, اس اعتبار سے اس کا ایک نام ام الکتاب بھی ہے اور اسے ام القرآن بھی کہتے ہیں, اور اسے القرآن العظیم بھی کہا گیا. اس کا نام سب المسانی یعنی سات آئے تھے بار بار دو بار پڑھی جا رہی ہے, خافیہ سورہ کنز خزانہ, سورہ کافیہ کفایت کرنے والے, سورۃ الاحساس بنیاد, سورۃ شفا شفا دینے والے, سورۃ رقیہ دم کرنے والی سورت, سورۃ الصلاۃ, سورۃ الحمد, سورۃ النور, سورۃ الشکر, سورۃ السؤال, سورۃ الدعاء, سورۃ تعلیم المسئلہ, سورۃ المناجات اور سورۃ التثبیت جسے کہتے ہیں. یہ اس کے نام جو رکھے گئے ہیں یہ نام ویسے نہیں رکھے گئے بلکہ ہر نام